प्रोड्यूस किया है। ठीक, तो ये 15 के 15 कराची से या सिंध भर से? नहीं, कराची के ही हैं जो कि उस वाक़े में मुलव्वस थे, वहीं से उन्होंने अरेस्ट किए थे मौके से। अच्छा, क्या इसमें कोई हम डिफरेंशिएट कर सकते हैं कि रेंजर्स जिनको गिरफ्तार कर रही है, पूछगछ कर रही है, वो कौन लोग हैं, और सिंध पुलिस जिन्हें कर रही है वो कौन लोग हैं? देखिए, मैं अर्ज कर रहा हूँ कि जो पुलिस ने गिरफ्तार किए हैं वो मौके से गिरफ्तार किए हैं कल, और रेंजर्स ने भी, अगर मुझे नहीं पता रेंजर्स के बारे में कि उन्होंने कोई गिरफ्तारी की है या नहीं की है, और अगर उन्होंने की है तो वो फिर जरूर इतला देंगे पुलिस को कानूनी तौर पे। अच्छा, ये बताया गया था कि बहुत सी गिरफ्तारियां हैं जो अमल में आएंगी, तो कौन कौन सी अहम शख्सियात हैं जिनको तलाश किया जा रहा है या जिनकी गिरफ्तारी मुतवक्के है? जी देखिए, हमने केस में जिन लोगों को नामजद किया है वो जाहिर बात है कि सारे लोग हमें रिक्वायर्ड हैं। फिर चाहे तफ्तीश में कोई बेगुनाह साबित होता है तो उसको छोड़ दिया जाएगा, लेकिन अगर कोई गुनहगार साबित होगा तो उसको चालान किया जाएगा। इसके अलावा वो तमाम लोग जिनकी वीडियो फुटेजेस मौजूद हैं, वो तमाम खवातीन और हज़रात जिन्होंने ARY के दफ्तर पे अटैक किया था, वो सब लोग हमें वांटेड हैं और उन सब के खिलाफ कार्रवाई होगी। MKM राब्ता कमेटी खास तौर पर, या MKM की मरकजी क़यादत जो पाकिस्तान में मौजूद है, जिसने फैसिलिटेट किया, उनकी गिरफ्तारी अब तक अमल में नहीं आई है, इसकी कोई खास वजह? मेरा ख्याल है कि ऐसी कोई बात नहीं है। जितने मेरे ख्याल में 2 हैं या 3, मुझे एग्जैक्ट नंबर याद नहीं है, उनको आज कोर्ट में भी प्रोड्यूस किया गया है। कुछ लोगों ने इस मामले से बिल्कुल अपनी लाताल्लुकी का इजहार किया है, जिस तरह प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपने सुना होगा जी। तो हम ये नहीं चाहते कि जिन लोगों को सरप्राइज मिला इस तकरीर से, उनको कोई नाजायज तरीके से इस अहम मुकदमे में चालान किया जाए। लिहाजा इसकी तफ्तीश होगी और तफ्तीश में जो हक़ाइक़ सामने आएंगे उसके मुताबिक कार्रवाई होगी। MKM के दफातर जो सील हैं, तो कितने दफातर हैं जो सील हो चुके हैं? देखिए, ये एक मजिस्ट्रेट्स ने किए हैं सील, और उसमें जो मेरी नॉलेज में है वो सिर्फ कराची का ही दफ्तर है सील। अच्छा, तो हम सुन रहे थे कि सिंध पुलिस एक्टिव थी हैदराबाद में, सक्खर में, दीगर इलाकों में, टंडोला यार में, तो वहां पर जो दफातर सील हुए उसकी आप तस्दीक नहीं करेंगे? जी देखिए, बात यह है कि आपको पता है कि पूरे सिंध भर में जब ये खास तौर पे मुतहदा कौमी मूवमेंट का कोई इशू होता है तो वो अमन अमान की एक बड़ी सूरत हाल पैदा हो जाती है, और सिंध के अर्बन एरियाज में खास तौर पे। तो ये जितनी भी रात से लेकर कार्रवाइयां हुई हैं वो सारी अपने अमन अमान को कायम रखने के लिए हुई हैं, और उसमें कोई ऐसी सिचुएशन नहीं क्रिएट की गई कि किसी के साथ कोई ज्यादती हो। अच्छा, ये जो दफातर कल बंद किए गए थे, क्या हम समझे कि वो आज खोल दिए गए हैं? देखिए, कानूनी तौर पे जिनको बंद किया गया है वो कानूनी तौर पे ही खुलेंगे, और जिनको बंद ही नहीं किया गया उनके फिर खुलने का कोई सवाल नहीं पैदा होता। अच्छा, ये जो दफातर बंद हुए हैं कानूनी तौर पर, थोड़ा समझा सकेंगे एक आम आदमी के समझने के लिए कि ये क्या कानून है और कितने अरसे तक ये बंद रह सकते हैं? देखिए, ये तो एग्जीक्यूटिव मैजिस्ट्रेट ने सील किया है, और जाहिर बात है जहां पर पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ अगर कोई बातचीत होगी, और अगर कोई उस पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ काम करेगा तो उनको इस बात की इजाजत नहीं दी जा सकती कि वो दफ्तर खोल के और पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ काम करें। बेशक बिल्कुल ऐसा ही है, मगर जब फारूक सत्तार साहब ने लाताल्लुकी का ऐलान किया और आप उनको डिस्टर्ब करना नहीं चाहते, तो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट अब पाकिस्तान ये फारूक सत्तार साहब के नाम पर रजिस्टर्ड है, तो ये पार्टी दफ्तर भी उसी जमात का है जिसको आप डिस्टर्ब नहीं करना चाहते, तो इसको कैसे समझा जाए? देखिए, मैंने कहा कि फारूक सत्तार साहब का भी नाम उस मुकदमे में दर्ज है। जब तक कि उनकी खुद की सफाई नहीं हो जाती कि वो इस मुकदमे में मुलविस हैं या नहीं है, तब तक तो मेरा ख्याल है कि इसकी तफ्तीश होना बाकी है सारे मामले की। ठीक, तो अंदाजन हम समझ सकते हैं कि इसमें कितना वक्त लग सकता है? तफ्तीश के लिए 15 दिन होते हैं पुलिस के पास। तफ्तीश होगी, उसमें फिर जो भी बात होगी वो सामने आ जाएगी। ठीक, अच्छा, अभी तक हाई प्रोफाइल मेन लीडरशिप में से किसी से आपने राब्ता किया है पूछगछ के लिए सिंध पुलिस ने? देखिए, वो ये काम तफ्तीशी अफसर का होता है या मुतल्लिका SP का होगा, और इस बारे में जरूर वो अपना काम कर रहे हैं।
کوئی ایکسٹرا میجرز شہر کے امن و امان کو برقرار رکھنے کے لیے آنے والے دنوں میں اٹھائے گئے ہیں؟ دیکھیے رات سے لے کے پولیس پورے سندھ میں چوکنا ہے، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج صبح بہت اول صبح سے لے کے اب تک پولیس نے اپنا بالکل رول پلے کیا ہے، اور الحمدللہ کراچی کے تمام ٹریفک، سکول، بزنس، کاروبار سب چیز معمول کے مطابق رہی ہے۔ آج پوری سندھ میں حالات معمول کے مطابق ہے۔ انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی ٹھیک رہے گا امن امان کی صورتحال، اور ہم اس چیز کو انشور کریں گے کہ کسی کو امن امان بگاڑنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ اے ڈی خواجہ صاحب، آئی جی سندھ پولیس ہمارے ساتھ موجود تھے اور بتا رہے تھے کہ امن و امان کو برقرار رکھنے کے لیے جو اقدامات سندھ پولیس نے کیے وہ کیا تھے، آئندہ بھی اس پر نظر رہے گی، اور متحدہ کے دفاتر کب کھلیں گے یہ ایک بڑا سوال ہے۔ اس کے بارے میں واضح جواب ہمارے پاس موجود ہے کہ جب تک فاروق ستار صاحب خود اس بات پہ کلیئر نہیں ہو جاتے کہ جو تقریر کی گئی، جو پاکستان کے خلاف ہرزہ سرائی کی گئی، جو زہر اگلا گیا، اس میں وہ بھی شامل تھے یا نہیں تھے۔ یہاں لیں گے ایک بریک، اور بریک کے بعد پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ایک طرف انتظامیہ اپنی کارروائیوں میں مصروف ہے تو دوسری طرف متحدہ قومی موومنٹ کا معاملہ اپنی ایک کسی ایسی سطح پر ابھی موجود نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ یہ معاملہ سیٹل ہو گیا ہے، بلکہ مسلسل اس میں پروگریس ہو رہی ہے۔ آج فاروق ستار صاحب کی شام کی جو پریس کانفرنس تھی اس کے بعد اس وقت صورتحال خاصی تبدیل ہو چکی ہے۔ مزید ہم بات کریں گے، جاننے کی کوشش کریں گے، چیزوں کو کلیئرلی سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں متحدہ قومی موومنٹ کے رہنما محترمہ نسرین جلیل صاحبہ۔ بہت بہت شکریہ نسرین جلیل صاحبہ۔ یہ بتا سکیں گے کہ آج جو پریس کانفرنس ہوئی اس کا فیصلہ کب ہوا، کہاں ہوا، کیسے ہوا؟ دیکھیے، اس کا فیصلہ ہم رابطہ کمیٹی کے اراکین نے کیا، اور اس کے بعد سے پریس کانفرنس ہوئی جو کہ سب کے سامنے ہے، اور ہم نے یہ واضح کیا کہ ایم کیو ایم پاکستان جو ہے اس کے فیصلے کراچی ہی سے ہوں گے، پاکستان سے ہوں گے، اور باقی آپ بتائیے، آپ نے یہ فیصلہ کیا تو یہ پوری رابطہ کمیٹی لندن اور رابطہ کمیٹی کراچی دونوں نے مل کے فیصلہ کیا؟ نہیں، رابطہ کمیٹی لندن سے کوئی ہمارا رابطہ نہیں تھا، اور یہ فیصلہ رابطہ کمیٹی پاکستان نے کیا۔ اور اس میں تمام رابطہ کمیٹی کے لوگ موجود تھے یا کچھ لوگ موجود تھے؟ نہیں، کچھ لوگ موجود تھے۔ کون کون تو آ بھی نہیں سکتے تھے، لیکن مجھے نہیں، اگر یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ فیصلہ جو لوگ پریس کانفرنس میں موجود تھے ان کی تو سب کے علم میں تھا، اور دیگر لوگ جیسے عامر خان ہیں رابطہ کمیٹی میں ہیں، ان کے وہ بیمار تھے، وہ نہیں آ پائے، تو رابطہ کمیٹی جو تھی اس کے علم میں تھا کہ یہ فیصلہ دیا جا رہا ہے، اور جو لوگ آ سکے وہ آئے پریس کانفرنس میں۔ ٹھیک، اچھا، یہ جب آپ نے پریس کانفرنس کی تو کہا کہ -1 نہیں، یہ 5 کا فیصلہ ہے، 5 لوگوں کا فیصلہ ہے۔ اب سے تھوڑی دیر پہلے ڈاکٹر عامر لیاقت حسین یہ اعلان کر چکے ہیں ایک نجی ٹی وی چینل پر کہ اب ان کا متحدہ قومی موومنٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے، جو پریس کانفرنس کی گئی یہ غلط بیانی کی گئی، جو کچھ بتایا جا رہا ہے ایسا نہیں ہے، اس میں الطاف حسین صاحب اور لندن شامل رہے گا ان فیصلوں میں، جو کہا جا رہا ہے ویسا نہیں ہے۔ کیا کہیں گی آپ؟ میرے علم میں نہیں کہ عامر لیاقت صاحب نے کیا بات کی، کیونکہ ہمارے ساتھ پریس کانفرنس میں وہ موجود تھے اور انہوں نے اس پریس کانفرنس کو انڈورس کیا، اور اب کیا ہوا میرے علم میں نہیں ہے کہ کیا وجوہات ہیں، کس وجہ سے، کس بنا پہ انہوں نے کہا کہ وہ سیاست سے علیحدہ ہو رہے ہیں۔ اچھا، تو عامر لیاقت صاحب کی پارٹی میں حیثیت کیا ہے؟ وہ ہیں رکن ہیں پارٹی کے، نہیں، مرکزی رہنما ہیں وہ، رابطہ کمیٹی سے کوئی تعلق، کیا حیثیت ہے؟ وہ تو میرا خیال ہے ان کی جو ذاتی حیثیت ہے، جس طرح سے ان کی اوریٹری ہے، اور جس طرح سے وہ پرانے ہمارے ساتھی ہیں، تو ہم ان کو ایم کیو ایم کا رہنما ہی کنسیڈر کرتے ہیں۔ ٹھیک، اچھا، یہ بتائیں کہ آج کے بعد بدلہ کیا ہے؟ اس وقت اگر کہا جائے کہ متحدہ کے قائد کی کیا پوزیشن ہے پارٹی کے اندر؟ کیا پوزیشن ہے؟ جی،
پہلے کیا پوزیشن تھی؟ پہلے بھی جب بھی آپ کے پاس پریس ریلیز آتی ہوگی تو آتا ہوگا کہ فاؤنڈ لیڈر. نہیں، آپ پہلے ان سے فیصلوں کی تصدیق کرایا کرتے تھے، رابطہ کمیٹی کے فیصلوں کی تصدیق الطاف حسین صاحب کرتے تھے، تو اب جو آپ فیصلے کریں گے ان کی تصدیق، ان کی توثیق الطاف حسین صاحب کریں گے یا نہیں؟ نہیں کریں گے. نہیں کریں گے. اچھا، اور اگر وہ خطاب کرنا چاہیں، بات کرنا چاہیں تو خطاب پہ تو ان کی پابندی نہیں ہونی چاہیے، لیکن مجھے نہیں پتا کہ کس طرح سے ہوگا. دیکھیے، جو ایک جنرلی ایک چیز طے ہوئی ہے، اس کی نیٹی-گریٹی اور اس کو کس طرح سے اس پہ عمل درآمد کیا جائے گا، کیا ہوگا، اس پہ ہمیں آپ وقت دیجیے سوچنے کا اور سمجھنے کا اور آپس میں مشورہ کرنے کا. جی نسرین جلیل صاحبہ، یہی بہت اہم بات ہے کہ یہ بہت اجلت میں ہوا سب کچھ، اور شاید پوری کوارڈینیشن میں یہ دیکھیے، یہ امیڈیٹ ایک ری ایکشن تھا. کل جو واقعہ ہوا تھا اس کی مذمت کرنا بہت ضروری تھا. یہ بتانا بہت ضروری تھا کہ ہم سب جو ہیں وہ محب وطن پاکستانی ہیں، اور کسی طور پہ جو ہے ہم اس کو، جو کچھ ہوا اس کو ہم جسٹیفائی بھی نہیں کر سکتے، اور ہم اس پہ شرمندہ بھی تھے، اور ظاہر ہے کہ قوم سے معافی کی طلب. تو لندن سے جو بات کی جا رہی ہے، لندن سے جو بیانات ہمارے سامنے آ رہے ہیں وہ تو مختلف ہیں. وہاں سے تو یہ کہا جا رہا ہے کہ ابھی بھی قائد جو ہیں متحدہ کے وہی ہیں جو پہلے تھے، اور اسی طرح سے معاملات چلیں گے، سب کچھ اس طرح سے ہوگا. آپ ایک الگ بات کر رہے ہیں، تو کیا متحدہ میں اسپلٹ آ گئی ہے؟ متحدہ منقسم ہو گئی ہے؟ یہ تو وقت ہی بتائے گا. آپ کو کیا لگتا ہے؟ میں اس وقت میں حد کے طور پہ نہیں کہہ سکتی ہوں. یقیناً ایک انڈرسٹینڈنگ کی ضرورت ہے، بات کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم کس طرح سے ان چیزوں کو جو آج ہم نے پریس کانفرنس میں بات کی ہے اس کو کس طرح سے یقینی بنایا جائے گا. اچھا، آپ کا اپنا رابطہ ہوا ہے لندن رابطہ کمیٹی سے، وہاں پر موجود لوگوں سے؟ آپ کی وہاں پر نہیں، میرا کسی سے رابطہ نہیں ہوا. تو یہ آپ کا اپنا فیصلہ تھا کہ یہ اس طرح سے ہونا چاہیے؟ ہاں بالکل. اچھا، اور اگر یہ اس طرح سے نہیں ہوتا اور لندن سے ہدایات آتی ہیں اور ان کے فیصلوں کو ماننا ہوتا ہے، تو پھر آپ کا اگلا لاہ عمل کیا ہوگا؟ تو میں یہ سوچنے پہ مجبور ہوں گی کہ شاید مجھے سیاست سے علیحدہ ہو جانا چاہیے. اچھا، ذہنی طور پر آپ تیار ہیں کہ یہاں پر ری ایکشن بھی ہو سکتا ہے اس بات کا؟ کس بات پر ری ایکشن ہو سکتا ہے؟ آپ کی حفاظت، ظاہر سی بات ہے اگر معاملات آپ کے ہاتھ میں نہیں ہیں، آپ کو جو نیچے لوگ ہیں وہ فالو نہیں کر رہے، سیکیورٹی کے معاملات ہیں، تو اس کے لیے بھی آپ تیار ہیں؟ نہیں، میرا نہیں خیال تھا کہ کوئی پرابلم ہوگا، اور اگر ہوتا ہے تو اس کو اس وقت دیکھا جائے گا. لیکن اگر کوئی کنٹروورسی پیدا ہوتی ہے کہ لندن اور پاکستان کی رابطہ کمیٹی کے حوالے سے، تو پھر میں یہ سوچنے پہ مجبور ہو جاؤں گی کہ مجھ جیسے لوگوں کا کوئی کام سیاست میں نہیں ہے. اگر ایک قدم اٹھایا گیا ہے کہ ہم اپنی قوم کو، اپنے لوگوں کو کی بہبود کے لیے کام کر سکیں اور وہ ہم نہیں کر سکتے، تو ہمارا کوئی جواز نہیں ہے سیاست میں ہونے کا. ٹھیک، تھینک یو. بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ نسرین جلیل صاحبہ، ان 5 لوگوں میں شامل جنہوں نے پریس کانفرنس کی، اور اس پریس کانفرنس کے نتیجے میں معلوم یہ ہوا کہ اب تمام کے تمام فیصلے متحدہ کے پاکستان میں ہوں گے، اور وہ معاملہ جو وجہ تکلیف ہے، وجہ اذیت بنا ہوا ہے پاکستانیوں کے لیے، کہ ہر تھوڑے دنوں کے بعد کوئی نہ کوئی تقریر، کوئی نہ کوئی بیان ایسا داغ دیا جاتا ہے کہ پاکستانی سوچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں، پاکستان کے اداروں کو ہدف تنقید بنایا جاتا ہے. پھر حد ہی ہو گئی کہ پاکستان کے خلاف ہی بات کی گئی اور بابانگ دوہل کی گئی. اور اب بھی جو ایک باقاعدہ گروپ موجود ہے، جو ایک فاروق ستار اور ان کے ساتھی نکل کر آئے جنہوں نے اس سے برات کا اعلان کیا، اس سے لا تعلقی کا اعلان کیا، اب اس میں سے بھی ایک صاحب یعنی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب یہ کہنے پر مجبور ہو گئے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، جو کہا جا رہا ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے نمائندہ خصوصی کرن صاحبہ. کرن، آپ بتا پائیں گی ہمیں کہ یہ معاملہ جا کس طرف رہا ہے؟ آپ مسلسل رابطے میں ہیں متحدہ کے قائدین سے، اور آپ اس کو رپورٹ بھی کر رہی ہیں. نظر کیا آ رہا ہے، ہو کیا رہا ہے یہ سب کچھ؟
بالکل مسعود، اس وقت جو ہے مجھے کافی زیادہ کنفیوژن نظر آ رہی ہے. اگر ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی پاکستان کی بات کی جائے اور رابطہ کمیٹی لندن کی بات کی جائے، لندن میں جو ہماری بات ہوئی تو وہ اس طرح سے یعنی کہ ان کے بیانات آ رہے ہیں، جو ہماری بات ہو رہی ہے اس میں بھی ایسے کہا جا رہا ہے جیسے آج کچھ ہوا ہی نہیں پریس کانفرنس میں، جس طرح معاملات ایم کیو ایم کے چلتے رہے ہیں اسی طرح چلیں گے. لندن رابطہ کمیٹی کے رکن واصف جلیل کا بھی یہ کہنا تھا کہ پہلے بھی پاکستان سے 95% جو پارٹی ہے وہ پاکستان سے ہی چلتی تھی، اور ٹیکنیکلی فاروق ستار ہی اس پارٹی کے ہیڈ ہیں اگر ٹیکنیکل بنیادوں پر دیکھا جائے، لیکن جو فیصلے کیے جائیں گے اس کی توثیق اب بھی ایم کیو ایم کے قائد ہی کریں گے، ان کے خطاب بھی اسی طرح ہوا کریں گے. جبکہ جو پریس کانفرنس آج فاروق ستار نے کی ہے، جس طرح انہوں نے کہا کہ اب جو ان کی جو ذہنی کیفیت ہے، یہ جو بہت بڑا مسئلہ ہے اس کی طرف زیادہ دھیان دیں گے لندن والے، اور صرف انہیں مشاورت میں شامل کیا جائے گا. اس سے زیادہ کوئی بھی بات، کوئی بھی فیصلہ جو ہے وہ پاکستان رابطہ کمیٹی ہی کرے گی، اور سارے فیصلے اب پاکستان سے ہوں گے. ایم کیو ایم پاکستان سے آپریٹ ہوگی. بڑا ابہام پایا جاتا ہے ان دونوں اسٹیٹمنٹس میں جو رابطہ کمیٹی کی طرف لندن سے آ رہی ہے. اور ایم کیو ایم کو آپ رپورٹ بھی کرتی رہیں گے، بہت اچھی طرح سے جانتی ہیں اس پورے اسٹرکچر کو. اگر جو بات فاروق ستار صاحب نے اپنی پریس کانفرنس میں کہی وہ میٹریلائز نہیں ہوتی تو پھر کیا ہوگا؟ یہاں پر جو لوگ موجود ہیں، ان کے کارکن موجود ہیں، وہ فاروق ستار صاحب کو فالو کریں گے یا لندن کو فالو کریں گے؟ دیکھیں، کل کے بعد سے سیناریو جو ہے نا بالکل ڈفرینٹ نظر آتا ہے. بہت سارے ایم کیو ایم کے ایسے رہنما ہیں جو کل کے واقعے سے بہت زیادہ ناخوش ہیں. نہ صرف اس کے کہ پاکستان مخالف جو ہے نعرے لگائے گئے، بلکہ جس طریقے سے اشتعال انگیزی کل ہم نے دیکھی ہے فوارہ چوک میں، جو کچھ ہوا، جس طرح اے آر وائی کے دفتر پہ توڑ پھوڑ کی گئی، وہ تمام تر سچویشن سے لوگ ہمیں بہت ناراض نظر آتے ہیں، اور ہر کسی نے نہ صرف لا تعلقی کا اظہار کیا بلکہ مذمت بھی گئی ان تمام چیزوں کی. تو اوور آل اگر ہم سچویشن دیکھیں اس وقت تو فاروق ستار کے حق میں بہت سارے لوگ کھڑے ہیں، لیکن وہاں پر وہ ایم کیو ایم کے کارکنان بھی ہیں جو اپنے قائد کے ایک اشارے پر کہیں پر بھی جا کے جلاؤ گھیراؤ بھی کر دیتے ہیں، کہیں پر بھی جا کے وہ حملہ بھی کر دیتے. تو ان تمام تر سچویشن کو سامنے رکھتے ہوئے جتنے بھی لوگ اگر واقعی میں یہ کوئی ایسا فیصلہ ہے جو کہ خود پاکستان رابطہ کمیٹی نے لیا ہے تو انہیں تھوڑا محتاط ضرور ہونا پڑے گا. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. ہماری نمائندہ خصوصی کرن ہمارے ساتھ موجود تھی اور تفصیل سے بتا رہی تھی کہ کس طرح کا ماحول ہے. تشویشناک بات ہے، کیونکہ اگر ایم کیو ایم کے اندر ہی سپلٹ ہوتا ہے تو ایک تاریخ رہی ہے کراچی کی سیاست کی، یہاں پر ہونے والے واقعات کی، شہر کس طرح سے بند ہوتے رہے، کس طرح سے جلاؤ گھرا ہوتا رہا ہے، کس طرح سے قتل و غارت ہوتی رہی ہے. اور اگر یہ سب کچھ یہ تمام کنفیوژن اور اسپلٹ ایم کیو ایم کے اندر ہی ہوتی ہے تو پھر آنے والے وقت میں کیا ہو سکتا ہے، شاید ابھی اس کا فیصلہ کرنے کا کوئی بھی اس پوزیشن میں نہ ہو کہ اس کا فیصلہ کر سکے. بہرحال اس معاملے پر مزید بات کریں گے. متحدہ اقوام موومنٹ کے اہم رہنما بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، تفصیل سے بات ہوگی. ابھی آپ ہیڈ لائنز دیکھیں گے، ہم ایک بریک لے رہے ہیں، ہیڈ لائنز کے بعد واپس آئیں گے اور پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا. پروگرام میں اس ساتھ رہے گا. گزشتہ دن متحدہ قومی موومنٹ کے قائد کی جانب سے پاکستان مخالف تقریر، پاکستان کے خلاف نعرے اور پھر اس کے بعد ہجوم کا مشتعل ہونا، ٹی وی چینلز پر حملے کرنا، جلاؤ گراؤ توڑ پھوڑ، اور پھر اس کے بعد رات میں گرفتاریاں، دفاتر کی بندش، اور آج متحدہ کے قائد، متحدہ کے ایک اور لیڈر فاروق ستار اور ان کے ساتھ مزید ساتھیوں کے ساتھ پریس کانفرنس کرنا اور لندن سے لا تعلقی کا ایک اعلان کرنا اور کراچی میں فیصلے کرنے کی بات کرنا. ان سب چیزوں کے باوجود اس وقت بھی کراچی کی سیاست میں خاص طور پر اور پاکستان کی سیاست، کیونکہ پاکستان کی چوتھی بڑی جماعت ہے جس میں شکست و ریخت اس وقت ہمیں نظر آ رہی ہے، ایک کیوس ابھی بھی موجود ہے. سمجھا جائے کہ کسی کے اثر میں، کسی کے انفلوئنس میں، کسی کے کہنے سے یہ بات کی جا رہی ہے. ایم کیو ایم کے پلیٹ فارم سے اسے ہم دہرانے کی اجازت نہیں دیں گے. متحدہ قومی موومنٹ آپریٹ بھی پاکستان میں کرے. میری بات عوام تک پہنچ گئی، لوگوں تک پہنچ گئی، وہاں بھی پہنچ گئی، یہاں بھی پہنچ گئی. یہ اس پریس کانفرنس کے مناظر تھے جو آج فاروق ستار نے کی اور سمجھا ہی جا رہا تھا کہ شاید معاملہ سیٹل ہو جائے گا. لیکن ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین جو درجنوں بار ایم کیو ایم کی قیادت سے دستبرداری کا اعلان
करते रहे हैं। मुत्तहिदा के रहनुमा और कारकुन उनसे फैसला वापस लेने की इल्तिजा करते रहे हैं, लेकिन गुज़िश्ता रोज MQM के कायद ने पाकिस्तान मुखालिफ ऐसे कलमात अदा किए कि आज मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के सीनियर रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार को कहना पड़ गया कि अगर ज़हनी कैफियत की वजह से अल्ताफ हुसैन पाकिस्तान मुखालिफ बयानात दे रहे हैं तो पहले इस मसले को हल होना चाहिए। और चूंकि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान में ही रजिस्टर्ड है, इसलिए बेहतर है कि अब से पाकिस्तान में ही सारे फैसले हैं और मुत्तहिदा को पाकिस्तान से ही चलाया जाए। हुजूर बार बार ये आ रहा है कि ज़हनी दबाव है, ज़हनी तनाव है या कैफियत और सेहत है, तो पहले उस मसले को एड्रेस करने की जरूरत है। चुनाचे उस वक्त तक ये मुनासिब होगा और ये बेहतर होगा कि चूंकि ये मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान है, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान में रजिस्टर्ड है, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की सियासत कर रही है, मुत्तहिदा कौम पाकिस्तान में सियासत कर रही है और इस गलती की बार बार मुतहम्मिल नहीं हो सकती। सिर्फ एक गलती से खुद भी रिडिक्यूल होते हैं और एक एक कारकुन, वोटर, हामी, पूरी पार्टी भी रिडिक्यूल हो रही है। यकीनी तौर पर यह सख्त जबान थी जो डॉक्टर फारूक सत्तार इस्तेमाल कर रहे थे। डॉक्टर फारूक सत्तार ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान 6 मरतबा फैसलों के लफ्ज का इस्तेमाल किया और कई बार ये बात दोहराई कि अब MQM के फैसले पाकिस्तान में होंगे। हम ये फैसला करना और हमने फैसला किया है कि फैसले हम करें और इस बात को हम दोहराने की इजाजत ना दें। हमारा ये एक तरह से फैसला भी है कि अब MQM के प्लेटफॉर्म से अब हम मुतहम्मिल नहीं हो सकते कि MQM के प्लेटफॉर्म से इस बात को दोहराया जाए। ये मैसेज वहां के लिए भी है और ये मैसेज यहां के लिए भी है। डॉक्टर फारूक सत्तार जो गुफ्तगू कर रहे हैं, तो ये जहन में रहना चाहिए कि डॉक्टर फारूक सत्तार बहुत इब्तदाई दिनों के, बिल्कुल जब MQM का वजूद हुआ उस वक्त के साथी हैं अल्ताफ हुसैन के, और डॉक्टर फारूक सत्तार चंद दिन पहले तक मुख्तलिफ फोरम्स पर अल्ताफ हुसैन का दिफा करते रहे हैं। 4 दिन पहले की बात है जब डॉक्टर फारूक सत्तार हमारे प्रोग्राम में यही मौजूद थे और उन्होंने किस तरह से अपने कायद की वकालत की थी। अल्ताफ हुसैन साहब बार बार जिस तरह की जबान लबो लहजा इख्तियार कर रहे हैं, फौजी क़यादत के लिए, रेंजर्स के लिए, पुलिस के लिए, सहाफियों के लिए, बिजनेस कम्युनिटी के लिए धमकियां दे रहे हैं। मैं आपकी ये बात अगर मान भी लूं, फर्ज कर लें, जबकि इसमें हकीकत नहीं है, उसमें मैं बहस नहीं करना चाहता। ये तकरीर कल भी आपने खिताब सुना होगा। तकरीर सुना दें, हवलदार की तकरीर सुना दें। क्या उन्होंने नहीं कहा कि ये एंकर, सहाफी, इनके माँ बहन भाई बेटे किसी को कोई मार दे, जो बात कह रहे हैं उनको हार बनाए जाएंगे? ये इख्तियार नहीं दूंगा, ये हक नहीं क्या दूंगा नहीं कहा इस सवाल पूछने का, जब तक कि आप उनकी मुंह से, उनकी जबान से उन्होंने कहा या नहीं? मैं उस वक्त तक इसकी तायीद, इसकी तरदीद में मैं जाऊंगा ही नहीं। मगर आज फारूक सत्तार साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोई और बात कही। और फारूक सत्तार साहब, अगर पाकिस्तान से फैसले होते हैं तो फारूक सत्तार साहब का नाम है, और अगर पाकिस्तान से फैसले नहीं होते तो MQM की पोजीशन में कोई फर्क नहीं आता। बिलाशुबा डॉक्टर फारूक सत्तार जो MQM में एक वाज़ेह एतदाल पसंद और गैर तशद्दुद की सियासत की हिमायत नहीं करते, तशद्दुद की सियासत पर यकीन नहीं रखते। डॉक्टर फारूक सत्तार का सियासी सफर क्या है, जरा इस पर भी एक नजर डाल लेते हैं। 57 साल डॉक्टर फारूक सत्तार मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के डिप्टी कन्वीनियर और कौमी असम्बली में पार्लिमानी लीडर हैं। MQM के साथ उनकी वाबस्तगी तालिब इल्मी के जमाने से है, जब 1978 में ऑल पाकिस्तान मुहाजिर स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन की बुनियाद रखी गई थी। फारूक सत्तार ने 1986 में सिंध मेडिकल कॉलेज से MBBS किया, लेकिन डॉक्टरी की जगह उनकी तवज्जो का मरकज MQM की सियासी सरगर्मियां ही रहीं। 1987 में फारूक सत्तार कराची के मेयर मुंतखब हुए और दुनिया का सबसे कम उम्र मेयर होने का एजाज हासिल किया। वो 2 बार सिंध असम्बली के रुकन मुंतखब हुए और सिंध के वजीर बल्दियात भी रहे। 92 के ऑपरेशन के दौरान फारूक सत्तार ने कैदोबंद की सौबतें भी बर्दाश्त की। तीसरी बार रुकने कौमी असम्बली मुंतखब होने वाले फारूक सत्तार अल्ताफ हुसैन की लंदन में मौजूदगी के दौरान पाकिस्तान में MQM की सियासी सरगर्मियों की निगरानी करते रहे। वो मुख्तलिफ हुकूमतों और पार्टियों के साथ राब्तों और मुज़ाकरात में अहम किरदार अदा करते रहे हैं। सिंध में जारी मौजूदा टारगेटेड ऑपरेशन के दौरान MQM पर आने वाले कई मुश्किल मराहिल के दौरान फारूक सत्तार मुस्तकिल मिजाजी के साथ MQM के मौक़िफ़ को पेश करते रहे।
بلکہ الطاف حسین کی اشتعال انگیز اور نفرت آمیز تقاریر کا بھی چاہتے نہ چاہتے میڈیا پر دفاع کرتے رہے اور سیاق و سباق کا حوالہ دے کر بے جان دلائل دینے کی اپنی سی کوششیں کرتے رہے. لیکن کل الطاف حسین کی انتہائی نفرت انگیز پاکستان دشمن تقریر کے بعد آخرکار ڈاکٹر فاروق ستار نے MQM کی لندن قیادت کو پارٹی سے لا تعلق کر دیا ہے. جی یہ ہے فاروق ستار. ڈاکٹر فاروق ستار کی قیادت میں MQM کی مقامی قیادت نے جرت مند فیصلہ کیا اور MQM کے قائد ہی نہیں بلکہ لندن میں موجود MQM کے رہنما محمد انور، ندیم نصرت، مصطفیٰ عزیز آبادی، طارق میر کو سائیڈ لائن کر دیا جن کے ذریعے MQM کے اہم فیصلے ہوتے تھے. اپنے پہلے رد عمل میں MQM لندن کے رہنما واسع جلیل نے کیا کہا آپ کو بتاتے ہیں کہ ان کا کہنا یہ تھا کہ الطاف حسین پارٹی کے بانی ہیں اور قائد ہیں، ندیم نصرت پارٹی کے کنوینئر ہیں اور رہیں گے، فاروق ستار MQM پاکستان کے تکنیکی سربراہ ہیں، حتمی فیصلوں کا اختیار قائد تحریک کے پاس ہے اور رہے گا. واضح طور پر بتا دیا گیا کہ جو پہلے اسٹیٹڈ پوزیشن تھی متحدہ کی وہی رہے گی، اسی طرح سے چلے گی. مگر فاروق ستار صاحب کی اس پریس کانفرنس اور اس کے بعد لندن سے آنے والے اس پر رد عمل کے بعد ایک عجیب سا ماحول پیدا ہو گیا. سمجھ میں نہیں آ رہا کہ متحدہ کہاں جا رہی ہے. کیا متحدہ اسپلٹ ہو گئی، دو ٹکڑوں میں تقسیم ہو گئی ہے؟ جاننے کی ہم کوشش کر رہے ہیں، مختلف رہنماؤں سے بات کر رہے ہیں. اس وقت میں ہمارے ساتھ موجود ہیں بیرسٹر فاروق نسیم صاحب، متحدہ قومی موومنٹ کے اہم رہنما. بہت بہت شکریہ بیرسٹر صاحب. بیرسٹر صاحب کیا سمجھا جائے فاروق ستار کی پریس کانفرنس یا لندن سے آنے والا بیان؟ اس وقت متحدہ ایک عجیب دہرائی پر نظر آتی ہے. اس وقت الطاف حسین صاحب کی پارٹی میں حیثیت کیا ہے؟ تھینک یو ویری مچ، آپ نے یہ اپرچونٹی مجھے دی. مجھے نہیں پتا کیونکہ میں انسائڈر نہیں ہوں ان کے آپس میں کیا باتیں ہوئی ہیں، لیکن آپ کو یہ بات میں کہہ دوں کہ اگر فاروق ستار صاحب آج یہ تقریر نہیں کرتے تو بہت سے استعفے آ رہے تھے، انکلوڈنگ میرے استعفے کے. وجہ یہ ہے کہ ہم کسی طرح بھی پاکستان کی سالمیت کے خلاف اگر کوئی ہے تو ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں، ریجیکٹ کرتے ہیں. اس ماب مینٹیلٹی کو کہ جا کے ARY پہ اٹیک کر دو، جیو پہ اٹیک کر دو، سما پہ اٹیک کر دو، اس کی مذمت کرتے ہیں. اور اب یہ فاروق بھائی پہ ہے. فاروق بھائی پارٹی کے لیڈر ہیں، فاروق بھائی کے نام رجسٹرڈ ہے MQM. الطاف بھائی کی ہم کبھی کوئی ان کے شان میں گستاخی کوئی بھی نہیں کرے گا، اور نہ فاروق بھائی نے کی اور بڑا اچھا کیا. لیکن فاروق بھائی نے یہ کہا کہ لندن سے اب فیصلے نہیں ہوں گے. یہ پاکستان میں ہم بیٹھے ہیں، پاکستان کی پولیٹیکل پارٹی ہے جس کا نام ہے MQM پاکستان. اس کے فیصلے پاکستان کی اگر قیادت کرتی ہے سو بسم اللہ. وہ صحیح بھی بعض فیصلے ہوں گے، غلط فیصلے ہوں گے، تنقید بھی ہوگی، لیکن کسی قسم کا یہ الزام کہ فلانا را ہے اور نان سینس اس طرح کی باتیں بالکل ٹالریٹ نہیں کی جائیں گی. اور یہ یہاں پہ جو لوگ ہیں، MPAs ہیں، سینیٹرز ہیں، MNAs ہیں، ان کی دل کی آواز میں آپ کو بتا رہا ہوں اور کارکنوں کی دل کی آواز بتا رہا ہوں. اور اس سے زیادہ جو ووٹ بینک ہے اربن سندھ کا، اس کی آواز بتا رہا ہوں کہ ہم محب الوطن پاکستان کو ریپرزینٹ کرنے والی وہ جماعت ہیں جو کہ پاکستان کا بیڑا پار کروائیں گی، اس کو امپاور کروائیں گی. اس میں بہت سی اچھی باتیں ہیں. تو مثال کے طور پہ مڈل کلاس لوگوں کو اسمبلیوں میں لے گئے، ساری چیزیں ہیں، لیکن یہ چیز ٹالریٹ نہیں ہوگی کہ گنڈا گردی، بدماشی یا کسی یہ بھی فرمائیں کہ ہم جانتے ہیں کہ متحدہ کے قائد ڈائریکٹ فون کرتے ہیں لوگوں کو اور احکامات صادر کر دیتے ہیں. یہاں پر فیصلہ کیا فاروق ستار صاحب نے، آپ ان کے پیچھے ہیں، بہت سے اور رہنما ہیں جو ان کے پیچھے ہیں. تو فاروق ستار صاحب کو مشکلات فیس کرنی ہوں گی اس سلسلے میں؟ جی، فاروق ستار صاحب نے ہی ایک بڑا ڈیسیجن لینا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ چانس بار بار نہیں ملنا. مثلا یہ کہہ دینا ہے کہ ایک دفعہ گالی دے دی پھر معافی مانگ لی، پھر گالی دے دی پھر نہیں، بس نہیں. اور میں آپ کو کوٹ کر کے بتا رہا ہوں، چاہے وہ رؤف صدیقی ہوں، خوشبخش شجاعت صاحبہ ہوں، کھل کے بتا رہا ہوں، کوئی چھپانے کی بات نہیں. وہ بھی سب یہی کہیں گے اور کہہ رہے ہیں جو میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ دیکھ بس پاکستان کی یہ the lines are drawn.
پاکستان کی جو سالمیت ہے، میں اعتزاز حسن صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ بھائی پوری اردو سپیکنگ کمیونٹی تو بڑی محب الوطن پاکستانی ہے اور رہے گی انشاءاللہ. اور اگین فاروق بھائی اس کو کیسے کریں گے، انہوں نے نہ ہم سے ڈسکس کیا نہ کوئی مشورہ لیا. وہ انہوں نے اپنی جو تقریر میں جو میں نے جس طرح سنی ٹیلی ویژن پہ اس طرح آپ نے بھی سنی، کیسے کریں گے، کر پائیں گے یا نہیں کر پائیں گے. مگر آپ جیسے بہت سے متحدہ کے رہنماؤں کی سپورٹ فاروق ستار صاحب کے پیچھے موجود ہے. ہمارے ساتھ ہی موجود رہیں، ہمارے ساتھ اس وقت پروگرام میں شامل ہیں اس پروگرام کے حقیقی ہوسٹ اور سینئر صحافی اور تجزیہ کار جناب کامران خان صاحب. خان صاحب، آپ بتائیے کہ اپنے تجربے کی روشنی میں اور جو معاملات اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں، یہ جا کس طرف رہے ہیں معاملات؟ دیکھیں، ابھی کچھ بھی کہنا میرے خیال میں قبل از وقت ہوگا، اور اسے جو پچھلے 24 گھنٹے میں ہوا ہے، خاص طور پہ آج جو چیز ہوئی ہے، اسے ایک الطاف حسین صاحب کے خلاف کھلی بغاوت کہنا اسے قبل از وقت ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ ایم کیو ایم اور خود اس کی لندن کی قیادت اس وقت ایک کنارے سے لگ چکی ہے، اور اس وقت ان کی سیاسی بقا کی سچویشن ہے جس کا کہ اس وقت ایم کیو ایم کو سامنا ہے. یہ سلوشن جو آج سامنے آیا ہے، جو فاروق ستار صاحب نے پیش کیا ہے، اور جسے فی الحال ایسا لگتا ہے کہ ایم کیو ایم کی جو پاکستان کی قیادت ہے اسے اس کی حمایت حاصل ہے، اس کا ذکر کئی مہینوں سے نہیں بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ 1 سال سے زائد عرصے سے اس کا ذکر ہوتا رہا ہے. اور اب یہ جو سچویشن آ گئی تھی، یہ ایک وے آؤٹ ایک سلوشن تھا جس کا کہ ذکر اس سے پہلے ہوتا رہا ہے، اور شاید الطاف حسین صاحب اس کو ماننے کے لیے کبھی تیار نہیں تھے کہ وہ ایک بانی کی حیثیت اختیار کرے، اپنے آپ کو عملی سیاست سے وقتی طور پہ کنارہ کش ہو جائیں، اور ایم کیو ایم کو اس بھور سے نکالنے کے لیے اس کے تمام امور جو ہیں وہ پاکستان منتقل کر دیے جائیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اسی عمل کا ایک حصہ ہے. اس میں ایک طرف تو ایم کیو ایم کی سیاسی بقا کو سیکیور کرنا ہے، دوسری جانب وہ جو چیلنج پاکستان زمین پارٹی اور مصطفیٰ کمال صاحب کی جو جماعت ہے اس کی جانب سے جو چیلنج آیا ہے اس کا مقابلہ کرنا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کہنا بہت ہی قبل از وقت ہوگا کہ ایم کیو ایم میں جناب الطاف حسین کا باب ختم ہو گیا ہے، یہ قصہ پارینہ بن گیا ہے، یہ ابھی کہنا قبل از وقت ہوگا. فی الحال میرے نزدیک یہ ہو سکتا ہے کہ یہ ایم کیو ایم کے جو چیدہ لوگ ہیں یا چند جو انتہائی مدبرین یا جو سینئر لوگ جن کی کہ پاکستان میں کریڈیبلٹی ہے، جن کی اپنی ایک پوزیشن ہے، یہ ان کی جانب سے ایک سولوشن ضرور ہے. اور ہو سکتا ہے کہ جناب الطاف حسین بھی اس کو ایکسیپٹ کریں اور سمجھیں کہ اس وقت اس جماعت کی اور خود ان کی سیاسی مستقبل کی بقا اس حل میں ہے جو کہ سیاسی حل اس وقت پیش کیا گیا ہے. اور اس لیے ہمیں احتیاط سے تجزیہ کرنا ہوگا پوری سچویشن کا. اور ظاہر ہے کہ اس وقت یہ وہ حل ہے جو سامنے لایا گیا ہے جس کا ذکر پچھلے 2 سال سے ہو رہا تھا. اور اس وقت یہ جو تمام صورتحال ہوئی ہے پچھلے 24 گھنٹے میں، میں اس کو قطعی خارج از امکان قرار نہیں دیتا کہ یہ ایم کیو ایم کی ایک سوچی سمجھی حکمت عملی ہے جس کے ذریعے پارٹی کو آگے بڑھانے کی کوشش کی گئی ہے. اور یہ وے فارورڈ ہے، اور موجودہ جو بھنور میں اس وقت ایم کیو ایم پھنسی ہوئی ہے ہر طرف سے، اس سے نکلنے کی یہ کوشش ہے جو کہ مجھے نظر آتی ہے. اور اس لیے میں ابھی اپنا یہ تجزیے میں یہ بات شامل نہیں کروں گا کہ جناب الطاف حسین اور ایم کیو ایم اب مکمل طور پہ علیحدہ ہو گئے، اور وہ جماعت جس کے وہ بہرحال بانی ہے، وہاں پر ان کا اب ختم ہو گیا ہے، قصہ تمام ہو گیا ہے. یہ شاید ابھی کہنا قبل از وقت ہوگا. فی الحال یہ ایم کیو ایم کی بقا کی ایک کوشش لگتی ہے مجھے اپنے خیال میں. بہت بہت شکریہ کامران خان صاحب، آپ بتا سکتے ہیں اس مفصل تجزیے کے لیے بہت شکریہ. فاروق نسیم صاحب، آپ نے بھی یہ تمام گفتگو سنی، اتفاق کریں گے آپ؟ مختصر سا جواب میں آپ کا چاہوں گا.
میں کامران صاحب سے بالکل ایگری کرتا ہوں کہ قبل از وقت ہے، تمام لوگ اس کو دیکھیں، ہم لوگ بھی دیکھ رہے ہیں، ہم لوگ کے استعفے تیار ہیں، یہ استعفیٰ رکھا ہوا ہے، کوئی ایسا ایشو نہیں، اور بہت سو کے استعفے تیار ہیں، لیکن اگر ڈاکٹر فاروق ستار جو کہہ رہے ہیں وہ امپلیمنٹ کر دیتے ہیں تو اس پارٹی میں بڑا پرومس ہے پاکستان کے لیے، یہ مڈل کلاس اور پڑھے لکھوں کی پارٹی ہے، لیکن اس میں اگر غنڈہ گردی اور یہ فورن ایلیمنٹ مائنس نہیں کیا گیا تو پھر فائدہ نہیں ہے، لیکن دیکھتے ہیں، قبل از وقت ہے، دس وے دیٹ وے سولوشن آیا ہے فاروق ستار کی طرف سے، دیکھتے ہیں کس طرح چلتا ہے معاملات۔ جی بہت بہت شکریہ فاروق نسیم صاحب، بلکہ آپ کچھ دیر میں کہوں گا کہ میرے ساتھ ہی رہیں۔ کامران خان صاحب ایک بار پھر میرے ساتھ موجود ہیں۔ خان صاحب تھینک یو سو مچ کہ آپ ایک بار پھر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بالکل ابھی فاروق نسیم صاحب سے بھی بات ہو رہی ہے تو وہ یہ فرما رہے ہیں کہ پڑھے لکھے لوگوں کی جماعت ہے، فاروق ستار صاحب کے پیچھے ہیں، اور جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ یہ ایک سوچے سمجھے انداز میں اس معاملے کو آگے بڑھایا گیا، تو اس معاملے کا اینڈ ریزلٹ کیا ہوگا؟ دیکھیے اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز بہرحال یہ ہے کہ یہ پورے ایم کیو ایم وہی ہے جو اس وقت پاکستان میں ہے، ایم کیو ایم وہی تھی جو پاکستان سے آپریٹ کرتی تھی۔ ضرور اس میں الطاف حسین صاحب کا ایک بڑا کردار رہا ہے کیونکہ وہ اس جماعت کی بنیاد انہوں نے رکھی، لیکن جو پاکستان کی ایم کیو ایم ہے جس نے کہ گزشتہ 5-6 الیکشنز مسلسل سندھ کے شہری علاقوں میں جیتے ہیں، یہ وہ بھی پارٹی ہے جو پاکستان کے اندر ہوتی ہے، اور اس پوری پارٹی کے اندر اس بارے میں بہت شدید تحفظات ہیں کہ جو فیصلہ سازی پہ جو ملک کے اندر کی سیاست کی فیصلہ سازی ہے اس پر جو اثر انداز ہوتی ہے، جو لنڈن میں موجود ایم کیو ایم کی قیادت ہے، اس میں جو سیدھے لوگ ہیں، اس میں جناب الطاف حسین کے علاوہ جو کہ ظاہر ہے کہ 1992 کے بعد سے پاکستان تشریف نہیں لائے ہیں، دوسرے لوگ جو فیصلہ سازی کرتے ہیں ان کا بھی پاکستان آنا جانا پچھلے 22-23 سال سے نہیں ہے، مگر وہ یہاں کے فیصلے کرتے ہیں جس کے خلاف میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس فیصلہ سازی کے خلاف بہرحال اب یہ ایم کیو ایم اٹھ کھڑی ہوئی ہے، جس میں چاہے وہ انور صاحب ہوں، چاہے وہ ندیم نصرت صاحب ہوں، چاہے ایم کیو ایم کی لنڈن کی رابطہ کمیٹی کے خلاف میں ضرور کہوں گا کہ یہ ایم کیو ایم اب کھڑی ہو گئی ہے، اور اس نے کہا ہے کہ انف از انف، ہمارے فیصلے جو ہیں لنڈن کی رابطہ کمیٹی نہ کرے۔ مگر ایک بار پھر میں کہوں گا کہ الطاف حسین صاحب کو ہمیشہ کے لیے ان کا باب ختم کر دینے والی بات ابھی نہیں ہے، ابھی جو سیاسی چیلنج ہے ان کے سامنے وہ موجودہ صورتحال ہے جس کے لیے یہ ایک سولوشن فاروق ستار نے نکالا ہے، اور یہ فاروق ستار نے تنہا نکالا ہوتا تو آج کی پریس کانفرنس ہی وہ نہ کر پاتے۔ یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ فاروق ستار کا تنہا حل نہیں ہے، فاروق ستار کے ساتھ کئی لوگ بیٹھے تھے، اور ابھی اس پریس کانفرنس کو فاروق ستار کے اس بہت ہی اہم اعلان کو کئی گھنٹے گزر گئے ہیں، لیکن پاکستان کی ایم کیو ایم کی جانب سے، کارکنوں کی جانب سے، رہنماؤں کی جانب سے، ایم این ایز ایم پی ایز کی جانب سے، کسی سیکٹر زونل انچارج کی جانب سے اس کے خلاف کوئی بات نہیں کی گئی ہے۔ اس لیے ہمیں دیکھنا ہوگا کہ یہ تنہا فاروق ستار کا فیصلہ نہیں ہے، بلکہ یہ ایم کیو ایم پاکستان کا فیصلہ ہے، اور میں 100% تو شیور نہیں ہوں، میرا بہرحال ایک اندازہ یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں جناب الطاف حسین کی آشیرواد بھی شاید انہیں اس فیصلے میں حاصل ہے، اور جس کی وجہ سے یہ صورتحال اس طرح سے بنائی گئی ہے۔ یہ سیاسی جماعت ہے، اور سیاسی انداز سے اس مشکل ترین صورتحال میں گرداب سے نکلنے کے لیے یہ ایک سولوشن ڈھونڈا گیا ہے۔ جی خان صاحب بالکل آپ کا تجزیہ ہے، اور ایک معتبر تجزیہ آپ کا مانا جاتا ہے، سمجھا جاتا ہے۔ فاروق نسیم صاحب ایک یہ بھی رائے موجود ہے ہمارے ہم سن رہے ہیں اس طرح کی بات کہ کل ایک الیکشن ہونا ہے، میئر کا الیکشن ہونا ہے، اور شاید ایم کیو ایم یہ چاہتی ہے کہ اس الیکشن کو نمٹا دیا جائے اور پھر اس کے بعد معافی تلافی ہو، اور پھر متحدہ کے قائد جو ہیں وہ واپس اپنی جگہ پر آ جائیں اور معاملہ چل پڑے۔ کیا ایسا ہو سکتا ہے، ایسا امکان موجود ہے؟ میرا نہیں خیال ہے کہ یہ صرف ایک دن کے الیکشن کے لیے اتنی بڑی تقریر فاروق ستار صاحب نے کر دی، کیونکہ دیکھیے جو باتیں کہیں گئیں، جو پاکستان کے مخالف نعرے لگائے گئے، جو موب کو اکسا کے کہا جی اٹیک کر دو، یہ پارڈنیبل نہیں ہے۔ اور ٹھیک ہے وہ جو کچھ بھی ہے، اب یہ پانی سر سے گزر چکا ہے، اور معذرت کے ساتھ، بالکل معذرت کے ساتھ، یہ فاروق بھائی نے اب جو کہا ہے وہ کر کے دکھائیں، نہیں تو پھر میرے جیسے لوگوں کا کام نہیں ہے اس پارٹی میں۔
ना सियासत में काम है। बहुत शुक्रिया फारूक नसीम साहब और कामरान खान साहब, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। और फारूक नसीम साहब ने जो इधर बात की कि अगर ऐसा नहीं होता जैसा फारूक सत्तार साहब ने कहा है तो फिर उनका काम इस पार्टी में नहीं है। थोड़ी देर पहले प्रोग्राम में नसरीन जलील साहब भी मौजूद थी, उनका भी यही कहना था कि जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं है मनोअन इसी तरह से अमल उस पर नहीं होता जो कुछ कहा गया है तो वो भी शायद लाताल्लुकी का ऐलान कर दें, सियासत को खैर बात कह दें। आमिर लियाकत साहब जो पहले मौजूद थे इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो पहले ही ऐलान कर चुके हैं कि उनका अब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से कोई ताल्लुक नहीं। लेकिन एक बहुत अहम मामला वो ये भी है कि लंदन से जहां से पाकिस्तान के खिलाफ बात की गई, पाकिस्तान में इंतशार फैलाने की कोशिश की गई, हुकूमत पाकिस्तान का मौक़िफ़ उस पर यह है कि लंदन की बरतानिया की हुकूमत से बात की जाएगी और कानूनी चाराजोई की जाएगी। किस तरह से ये मुमकिन होगा, वहां पर क्या कवानीन मौजूद हैं, बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। मुतहदा क़यादत की पाकिस्तान मुखालिफ तकरीर के बाद न सिर्फ कराची बल्कि पूरे पाकिस्तान में और जहां जहां पाकिस्तानी बसते हैं सबकी दिल आज़ारी हुई और सब में बेचैनी की एक लहर दौड़ गई। पाकिस्तानी हुकूमत ने भी ये फैसला किया है, मरकजी हुकूमत ने ये फैसला किया है कि इस पर बरतानिया से बात की जाएगी। पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला चौधरी निसार ने बरतानवी वज़ारत दाखिला के हुकाम से ये कहा है कि वो संगीन जुर्म में मुलव्विस शख्स को कानून के दायरे में लाने के लिए मुआवनत करें। चौधरी निसार अली खान ने पीर की रात बरतानवी हुकाम से राब्ता करके अल्ताफ हुसैन की तकरीर पर तशवीश का इजहार किया और कहा कि हुजूम को हंगामा आराई पर उकसाने के लिए बरतानवी सरजमीन का इस्तेमाल काबिल मजम्मत है। वज़ारत दाखिला के हुकाम के मुताबिक वज़ीर दाखिला ने बरतानवी हुकाम पर वाज़ेह किया कि अल्ताफ हुसैन जो कि बरतानवी शहरी हैं की तरफ से पाकिस्तानी मामलात में मदाखलत को किसी तौर पर भी बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। चौधरी निसार अली खान ने बरतानवी हुकाम पर वाज़ेह किया कि वो अपने शहरी को दूसरे मुल्क के मामलात में मदाखलत से रोके और उनके खिलाफ बरतानवी कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए। लंदन में वजीर आजम के सरकारी रिहाइशगाह यानी 10 डाउनिंग स्ट्रीट के बाहर सैकड़ों पाकिस्तानी जमा हैं और वहां पर हुकूमत से मुतालबा कर रहे हैं कि अल्ताफ हुसैन के खिलाफ कार्रवाई की जाए। किस तरह की कार्रवाई हो सकती है अल्ताफ हुसैन के खिलाफ? पाकिस्तान में इस तरह की तकरीर करने जिसमें न सिर्फ पाकिस्तान मुखालिफ बातें की गई हो बल्कि हुजूम को उकसाया गया हो वायलेंस के लिए, तो बरतानिया में ऐसे क्या कवानीन हैं, हम इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर राशिद असलम साहब, माहिर हैं बरतानवी कवानीन के। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब। सबसे पहले तो ये बताएं कि ऐसे कौन से कवानीन बरतानिया में मौजूद हैं जिनके तहत अल्ताफ हुसैन को सजा हो सकती है? जी बहुत शुक्रिया जी। उसमें बेसिकली दो मखसूस कवानीन हैं जिसके तहत सजा हो सकती है। पहला कानून जो कहलाता है वो इंसाइटमेंट टू वायलेंस बिल 2005, जिसको 2005 में यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया गया, जिसके मुताबिक अगर कोई शख्स किसी भी गिरोह को उकसाता है कि जिसकी वजह से किसी प्रॉपर्टी पे वायलेंस होती है, किसी पे तशद्दुद होता है उस बात के नतीजे में, उस स्पीच के नतीजे में, तो उस अमर की सजा यहाँ पे मैक्सिमम 2 साल है। उसके अलावा एक और कानून है जो ऐसे इस किस्म के जुर्म को गवर्न करता है, उसमें एक रैशल हेटेड एक्ट 2006 है। उसमें इस किस्म के जुर्म जिसमें कोई नफरत आमेज बातें की गई हों और जिसकी वजह से लोग उस पर प्रोवोक हुए हों, उन्होंने कोई एक्शन किया हो, तो उसमें मैक्सिमम सजा 7 साल है। अब यूके में एक आम कंसेप्ट ये समझा जाता है कि यहाँ फ्रीडम ऑफ स्पीच है, यहाँ कोई भी शख्स कुछ भी बोल सकता है अंडर आर्टिकल 10 ऑफ ह्यूमन राइट्स एक्ट, लेकिन ऐसा नहीं है, उसकी लिमिटेशंस है। अगर कोई शख्स यहाँ पे यूके की सरजमीन को यूज करता है और वो वायलेंस फैलाता है, चाहे वो दुनिया में कहीं भी हो, और उसके नतीजे में वहां पे वायलेंस होती है, वहां पे तशद्दुद होता है, लोगों को मारा पीटा जाता है या उनकी अमलाक को नुकसान पहुंचाया जाता है, तो उसकी सख्त सजाएं यहाँ पे मौजूद है। उसमें क्राउन प्रोसिक्यूशन सर्विस, मेट्रोपॉलिटन पुलिस या स्कॉटलैंड यार्ड, वो तीनों मिल के उसका तजिया करते हैं कि ये किस हद तक काबिल जुर्म जो है ऑफेंस है, उसके नतीजे में आगे कार्रवाई की जाती है। ठीक, आपको याद होगा कि इस तरह के बयानात पहले भी मुत्तहदा के कायद की जानिब से आते रहे हैं और पीटीआई ने एक केस भी किया था बरतानिया जाकर, मगर उसका कोई नतीजा सामने नहीं आया। तो उसकी क्या वजह थी? और अभी जो तकरीर आपने सुनी है, यकीन तौर पर सुनी होगी अल्ताफ हुसैन साहब के अल्फाज, तो वो क्या काबिल गिरफ्त हैं? पहले उसका भी बताएं और फिर ये बताएं कि ये जो मामला अभी हुआ है ये काबिल गिरफ्त है या नहीं?
अच्छा, उसमें सबसे पहले तो तारीखी तौर पे एक 2013 की तकरीर थी 3 तलवार वाली, उस पर इन्वेस्टिगेशन हुई थी जिसमें बहुत सारी कंप्लेंट्स आई थी मेट्रोपॉलिटन पुलिस को। उन कंप्लेंट्स की तादाद 13,500 से ज्यादा है, 13,500 कंप्लेंट्स थी। उसके नतीजे में एक इंक्वायरी ड्रॉ की गई। उस इंक्वायरी के नतीजे में यहाँ पे बहुत सारी ट्रांसलेशन मंगवाई गई उस स्पीच की। उस ट्रांसलेशन को जब कंपेयर किया गया तो उसमें उसका डिफरेंस काफी ज्यादा था। इंग्लिश लॉ उसको इंप्लीमेंट कर नहीं सकता था। क्राउन प्रोसिक्यूशन सर्विस ने उसको बहुत ज्यादा जोरदार एविडेंस नहीं समझा, जिसकी वजह से उस इन्वेस्टिगेशन को रोक दिया गया। उसके बाद फिर एक और प्रोग्राम जो वहां के एक निजी टीवी चैनल ने एक प्रोग्राम नशर किया था जिसमें पाकिस्तान की रेंजर्स के बारे में कुछ ऐसी बातें की गई थी, तो उसकी इंक्वायरी अभी तक जारी है। लेकिन ये पिछली दोनों इन्वेस्टिगेशंस जो थी, एक तो उसमें 2 अहम बातें। पहली बात तो वो बहुत हायर लेवल पे यहाँ की मेट्रोपॉलिटन पुलिस के जो हाई ऑफिशियल्स हैं वो कर रहे हैं उस इन्वेस्टिगेशंस को कंडक्ट। दूसरी बात उसमें ये थी कि वहां से जो एविडेंस आई थी वो इतनी भरपूर नहीं थी कि जिसके नतीजे में ये साबित हो सके कि उन तकरीरों के नतीजे में वहां पे तशद्दुद हुआ या लोगों को मारा पीटा गया या प्रॉपर्टीज को नुकसान। अच्छा, मगर इस बार तो तशद्दुद भी हुआ है, स्पीच भी हुई है, उसके नतीजे में फौरी तशद्दुद भी हुआ है, तो अब ये मामला काबिल गिरफ्त है? जी, मैं समझता हूं ये जो स्पीच हुई है कल की, उसके नतीजे में फौरी तौर पे जो रद्द अमल लोगों का सामने आया है, ये एक इंसाइटमेंट टू वायलेंस एक्ट के अंडर आता है। इसमें हो सकता है कि उनको कोई चार्ज कर लिया जाए, डिपेंड्स ऑन इन्वेस्टिगेशंस, क्योंकि इसमें प्रोसेस ऐसे होगा क्योंकि जो स्पीच है उसको ट्रांसलेट किया जाएगा, उसके बाद सारी डॉक्यूमेंटेशन देखी जाएगी, उसकी वीडियोस देखी जाएंगी। उसमें यह भी अमर है कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट किस हद तक वो एविडेंस प्रोवाइड करती है या आम लोग किस हद तक एविडेंस प्रोवाइड करते हैं। आज की हद तक ये हुआ कि मेट्रोपॉलिटन पुलिस ने ये कंफर्म किया कि उनको बहुत सारी कंप्लेंट पहुंच चुकी हैं ऑलरेडी कल की तकरीर के बारे में। अब एविडेंस का एनालिसिस किया जाएगा, उस एविडेंस के नतीजे में क्राउन प्रोसिक्यूशन सर्विस ये देखेगी कि इनको चार्ज किया जाता है इसमें या नहीं। लेकिन मैं समझता हूं कि बहुत स्ट्रॉन्ग केस हो सकता है इस सिलसिले में, क्योंकि एक वायलेंस हुई है, इंसाइटमेंट हुई है, वो किया गया लोगों को वहां पे, तो हो सकता है। आपने फरमाया कि बहुत स्ट्रॉन्ग केस हो सकता है, तो आपको अंदाजा होगा कि पाकिस्तान में इस तरह की बात करना, पाकिस्तान मुखालिफ बात करना, ये गद्दारी के जुमरे में आता है। और यहां पर एक बाकायदा मजबूत आवाज मौजूद है कि यहां पर मुकदमा कायम किया जाए और पाकिस्तान में गद्दारी की सजा मौत है। तो ये जज्बात जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं, पाकिस्तानी हुकूमत और पाकिस्तानी आवाम तो ये चाहेगी कि इसी तरह से सख्त कानून की गिरफ्त में मुत्तहिदा के कायद बरतानिया में भी आए। तो इस मजबूत केस को बनाने के लिए करना क्या होगा? जी, इसमें सबसे पहले तो पाकिस्तानी गवर्नमेंट को या जो भी लोग हैं जो इस तकरीर के नतीजे में मुतासर हुए हैं, चाहे टीवी चैनल्स हैं या कोई भी है, आम आदमी इंडिविजुअल्स हैं, उनके पास जो जो एविडेंस है वो प्रोवाइड करें। जो स्पीच के पूरे का मतन है उसमें उसको प्रॉपर्ली ट्रांसलेट करके अपने तौर पे भी ये मेट्रोपॉलिटन पुलिस को भेज सकते हैं, ताकि अगर मेट्रोपॉलिटन पुलिस अपनी ट्रांसलेशन करवाती है तो मुख्तलिफ ट्रांसलेशन को एनालाइज करे कि आया ट्रांसलेशंस में कोई फर्क तो नहीं है। तो इस हवाले से पाकिस्तानी गवर्नमेंट बहुत हेल्प कर सकती है, वहां के इंडिविजुअल्स बहुत ज्यादा हेल्प कर सकते हैं। डिपेंड्स कि उनके पास क्या क्या एविडेंस है। जैसे मैंने कहा कि ये जो स्पीच है, ये हेटेड स्पीच के मेरे जाती तो मुशाहदे के मुताबिक उसके जुमरे में आती है, तो इसके नतीजे में एक काबिल अमल सजा हो सकती है। डिपेंड्स के एविडेंस कितनी प्रोवाइड की जाती है, और अगर पाकिस्तानी ऑफिशियल्स के पास उनकी पूरी स्पीच की कोई कॉपी है तो वो उनको प्रोवाइड करनी चाहिए। जैसे उन्होंने कल पीर के रोज वहां के जो इंटीरियर मिनिस्टर है उन्होंने राब्ता किया है, तो उनके पास जो एविडेंस है वो भी प्रोवाइड करनी चाहिए यहाँ के ऑफिशियल यूके के ऑफिशियल्स को, ताकि उसके नतीजे में कार्रवाई की जा सके और सारी इंक्वायरी जो हो सके। मैंने जैसे बताया पहले ही इन्वेस्टिगेशंस हो रही हैं हेट स्पीचेस के बारे में, तो ये जो रिसेंट जो इकदाम है उनका, ये रिसेंट स्पीच है, ये एक बहुत बड़ा इकदाम हो सकता है। इसके नतीजे में मेरा ख्याल है कि इन्वेस्टिगेशन स्ट्रॉन्ग इन्वेस्टिगेशन हो सकती है। मैक्सिमम सजा क्या है बरतानिया में इस तरह के वायलेशन पर? इसमें जो मैक्सिमम सजा इसमें जैसे मैंने पहले बताया कि 2 कवानीन है। एक तो ऑब्वियसली इंसाइटमेंट टू वायलेंस बिल 2005 है, उसके अंदर सजा 2 साल मैक्सिमम हो सकती है। एक और दूसरा बिल है जो हेटेड एंड रेशियल क्राइम है, उसके अंदर ये सजा 7 साल तक हो सकती है। और ये एक नॉर्मल रूटीन है कि यहाँ पे अगर ऐसे कोई कमेंट्स देता है, कोई भी शख्स देता है जिसकी वजह से किसी दिल आजारी होती है, वो उस जुमरे में आता है या कोई इंसाइटमेंट करवाता है, तो उसके नतीजे में यहाँ की कोर्ट्स बहुत
بہت زیادہ لینتھی پروسیجر نہیں ہے، وہ بہت فاسٹ پروسیس ہے، اس میں بہت سارے لوگوں کو سزا دی جاتی ہے اور ہو بھی سکتی ہے. بہت بہت شکریہ بیرسٹر راشد اسلم صاحب، ماہر برطانوی قوانین ہمارے ساتھ موجود، اور تفصیل سے بتا رہے تھے کہ کیا کچھ ہو سکتا ہے. صرف یہی نہیں کہ پاکستان سے سرکاری سطح پر باقاعدہ یہ درخواست کی جائے، بلکہ اگر برطانیہ میں مقیم پاکستانی جو وہاں کی شہریت اختیار کر چکا ہے، اگر وہ بھی اپنی اس دل آزاری کی درخواست دائر کرے اور یہ شکایت کرے کہ متحدہ کے قائد نے جو زبان استعمال کی ہے اور اس زبان کے نتیجے میں جس طرح کا وائلنس یہاں سے پر ہوا ہے وہ قابل گرفت ہے، قانون میں کے دائرے میں آنا چاہیے اور وہ قانون کے کٹہرے میں لانا چاہیے، تو پھر بھی اس پر عمل ہو سکتا ہے. لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ سنجیدگی کے ساتھ اگر کوئی اس کام کو آگے بڑھائے تب. فی الحال یہاں پر ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا. جیسا کہ ہم بات کر رہے ہیں کہ متحدہ شکست و ریغ سے گزرتی نظر آ رہی ہے، ایک مکمل کیوس معلوم ہوتا ہے. کچھ نہیں پتا کہ لندن میں کیا سوچا جا رہا ہے. کراچی میں رہنما جو بات کر رہے ہیں وہ کن کن متحدہ کے رہنماؤں سے مل کر اور لیڈروں سے مل کر بات کر رہے ہیں یا آئسولیشن میں بات کر رہے ہیں، اس وقت تک صورتحال واضح نہیں ہے. اس صورتحال کا فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے، وہ جماعتیں اٹھا سکتی ہیں، وہ قوتیں اٹھا سکتی ہیں جو کراچی میں ایک سیاسی عمل اور ایک سیاسی رول پلے کر سکتی ہیں. متحدہ قومی موومنٹ اگر اس گفتگو کی کیفیت میں ہے تو تحریک انصاف کے لیے اچھا موقع ہے، پی ایس پی کے لیے اچھا موقع ہے، جماعت اسلامی کے لیے اچھا موقع ہے، نون لیگ یہاں پر کام کر سکتی ہے، خود پیپلز پارٹی یہاں پر کام کر سکتی ہے. ان جماعتوں کی کیا سوچ ہے یہ بھی ابھی دیکھ رہے ہیں، سوچ رہے ہیں یا کوئی ایکٹیو رول پلے کرنا چاہیں گے عنقریب. ہمارے ساتھ موجود ہیں عمران اسماعیل صاحب، تحریک انصاف کے رہنما. بہت بہت شکریہ عمران صاحب. ایسے موقع پر جب متحدہ شکست و ریغ کا شکار ہے، بہت سے کیسز بھی ہیں، ریاستی مشینری بھی حرکت میں آ چکی ہے، تحریک انصاف کیا سوچ رہی ہے؟ سب سے پہلے تو ہم ایک چیز دیکھ رہے ہیں کہ جیسا آپ نے کہا کہ متحدہ ایک بڑے کیوس کا شکار ہے. آج جو پریس کانفرنس انہوں نے کی وہ بڑی خوشائند لگی کہ جی شاید کراچی کی اب جان جو ہے وہ جیسے پاناما لیکس میں ہم آف شور کمپنیز کا شور دیکھ رہے تھے نا، اس طرح یہ آف شور حکومتیں ہیں جو پاکستان میں رن کرتی ہیں پاکستان کو. کوئی دبئی سے سندھ کو چلا رہا ہے، کوئی لندن بیٹھ کے کراچی کو رن کر رہا ہے، کوئی اس طرح کی باتیں ہم دیکھتے ہیں. تو یہ آف شور پالیٹکس یا آف شور حکومتیں اب ختم ہونی چاہیے پاکستان کی. پاکستان کے اندر سے کام ہونا چاہیے، اور کیونکہ جو پاکستان میں رہتا ہے وہ پاکستان کے لیے درد زیادہ محسوس کرتا ہے. یہ بات ہم بڑے عرصے سے کہہ رہے ہیں کہ متحدہ کو اپنے آپ کو لندن آفس سے یا الطاف حسین سے علیحدہ کرنا پڑے گا، کیونکہ وہاں سے وہ انسائٹ کرتے ہیں وائلنس کو، وہاں سے وہ انسائٹ کرتے ہیں نفرت کو، وہاں سے وہ اپنے ورکرز کو ورگلاتے ہیں اٹیکس کے اوپر، ڈفرینٹ چیزوں کے اوپر. اب اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں پریس کانفرنس کے مسلسل بعد سے یا تو ان کی ابھی کوئی کوارڈینیشن نہیں ہے یا ان کا ذہن نہیں مان رہا. اچھا، لیڈر ڈفرینٹ باتیں کر رہے ہیں. یہ بات صرف آپ نہیں کہہ رہے بلکہ خان صاحب نے بھی آج میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے یہ بات کہی ہے. یہ ایک مافیا کا ہیڈ ہے، اور ایم کیو ایم کو، میں ایم کیو ایم کے لوگوں کو بھی کہتا ہوں کہ آپ کو علیحدہ ہونا چاہیے اس آدمی سے، جس کا انٹرسٹ ہی پاکستان میں نہیں ہے، باہر بیٹھا ہوا ہے، اس کا کوئی سٹیک ہی نہیں ہے پاکستان میں. جو بھی ایم کیو ایم کے اندر ملیٹنٹ لوگ ہیں ان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے. ٹھیک ہے، یہ بات آپ ایک طویل عرصے سے کہہ رہے ہیں، مگر کراچی کے لوگوں کو اس پر آپ کنونس کرنے میں کامیاب کیوں نہیں ہو پا رہے؟ میرا خیال ہے اب کراچی اس پہ کنونس ہو گیا اور سوچنے لگا ہے. آپ شاید اس بات کے وٹنس ہو اور دوسرے دوست بھی اس کو کریں گے کہ بند کمروں میں ایم کیو ایم کی جو سینئر لیڈرشپ ہے، جو سینئر لیڈرشپ ہے، جو واقعی سیریس ہے معاملات کے اندر، وہ سمجھتے ہیں اس بات کو کہ اب ان کا محال ہے لندن کے ساتھ مزید چلنا. وہ جب اس بات کو سوچ رہے ہیں اور آپس میں ڈسکشن بھی اب شروع ہو گئے ہیں ان کے، اور اب وہ ایک ایسے موقع پر پہنچ گئے ہیں کہ جہاں ہمیں ایک موقع انہیں دینا چاہیے اس بات کا کہ وہ پروو کریں کہ انہوں نے واقعی ڈسکنیکٹ کر لیا ہے اور کراچی کے معاملات کراچی میں اب طے ہوں گے. عمران خان صاحب نے آج ایک اور بات کہی پریس کانفرنس میں، وہ بھی سنیں پھر میں آپ سے کچھ پوچھنا چاہوں گا. پاکستان گورنمنٹ کو برطانیہ کو کہنا چاہیے کہ آپ کا قانون ہے انسائٹمنٹ ٹو وائلنس، کیسے آپ کا شہری یہاں بار بار اس ملک میں اور 20 سالوں سے ٹارگٹ کلنگ بھی کروا رہا ہے، لوگوں کو مروا رہا ہے، تو کیوں نہیں ایکشن لیتے؟
मेरे ख्याल में पाकिस्तानी गवर्नमेंट को बड़ा स्ट्रॉन्ग स्टैंड लेना चाहिए इस चीज के ऊपर। खान साहब इस बार पाकिस्तानी गवर्नमेंट पर बात डाल रहे हैं कि आप स्टैंड लें और आप वहां पर इस मामले को परसू करें। इससे पहले खान साहब खुद भी जाते रहे, आपके बाकायदा लोग जाते रहे, केस लड़ते रहे, इस दफा आप आगे क्यों नहीं बढ़ रहे? हमने ये चीज देखी है कि जब भी हम गए हैं और उन्होंने बात की है, प्रूफ दिए हैं, तो स्कॉटलैंड यार्ड की तरफ से हमें एक ही जवाब मिला कि जी ये स्टेट टू स्टेट मामला हैं, और अगर स्टेट ऑफ पाकिस्तान जो है वो हुकूमत पाकिस्तान जो है वो अगर इंटरेस्टेड नहीं होगी इसमें, या वो हमें इनवाइट नहीं करेगी, तो हम इसका कोई इन्वेस्टिगेशन इस पर नहीं कर सकते पाकिस्तान जाके। अच्छा, तो इसलिए हम अपनी गवर्नमेंट पे प्रेशर डालना चाहते हैं कि आप फर्ज करें, इसको रिवर्स कर दें कि एक पाकिस्तानी सिटीजन बैठ के यहाँ से इंग्लैंड के अंदर हंगामे कराए, लंदन में तोड़फोड़ करा दे सेल्फ्रिजेस के अंदर, या वो बीबीसी के दफ्तर करवा दे, तो फिर क्या होगा मुझे बताएं। वो तो आके मेरे ख्याल है आपसे पूछेंगे भी नहीं, रातों रात उठा के ले जाएंगे। यहाँ तो हमारे यहाँ तो ये ट्रेंड है ना। बहुत बहुत शुक्रिया इमरान इस्माइल साहब, तहरीक इंसाफ के रहनुमा। हुकूमत पाकिस्तान, खान साहब भी कह रहे हैं, इमरान इस्माइल साहब ने भी कहा कि हुकूमत पाकिस्तान को इस पर अमल करना होगा, एक्शन लेना होगा। मुसद्दिक मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तर्जुमान वजीर आजम के। बहुत शुक्रिया मुसद्दिक मलिक साहब। अपोजिशन की भरपूर आवाज है कि मुत्तहिदा के कायद ने जो तकरीर की उसके खिलाफ हुकूमत पाकिस्तान को कानूनी चाराजोई में जाना होगा। चौधरी निसार साहब ने बात भी की, तो कर क्या रहे हैं आप लोग? देखिए, सबसे पहले तो जो बयान जारी किया है कल, जिस तरह के बयानात दिए हैं अल्ताफ साहब ने, वो काबिल मज़म्मत हैं, और आपको पता है हुकूमत ने भरपूर मज़म्मत की है उस तमाम गुफ्तगू की जो उन्होंने कल की है। वो बेइंतहा इर्रिस्पॉन्सिबल गुफ्तगू थी। और आपको ये भी मालूम है कि बड़ी देर से उनके ऊपर जो मनी लॉन्ड्रिंग का केस है, जो उनके ऊपर कत्ल के केसेस की इन्वेस्टिगेशन हो रही है, उसके अंदर हुकूमत पाकिस्तान जो है उसने हर किस्म की मदद फराहम की है, विटनेसेस भी इन्वेस्टिगेट हुए हैं वगैरह वगैरह। लेकिन ये बात तो PTI के ऊपर भी वाज़ेह हो चुकी हुई है कि अल्ताफ़ हुसैन साहब जो हैं वो एक बरतानवी शहरी हैं, और बरतानवी क़वानीन के मुताबिक जो है उन पर मुकदमा बढ़ाया जा सकता है। और हुकूमत पाकिस्तान ज़ोर डालती रही है और ज़ोर डालती रहेगी, और इस मरतबा तो बहुत ज़ोर डालेगी क्योंकि उन्होंने बेइंतहा गैर मुनासिब बातें की हैं। ठीक, मगर इस गुफ्तगू के बाद जो अगली बात मैं करना चाहूँगा, दो बातें करना चाहूँगा। एक तो उन्होंने कहा कि ये हुकूमत तो नहीं करेगी क्योंकि हुकूमत की तो जायदाद है उधर। अरे भाई, जहांगीर तरीन साहब की जायदाद है उधर, अलीम खान साहब की जायदाद है उधर, 1980 की दिहाई में इमरान खान साहब ने अपनी जायदाद वहाँ पे बनाई। तो ये किस तरह की दो रोया गुफ्तगू करते हैं? दोहरे मयार जो हैं वो आवाम को अब समझ आ चुके हैं। सर, मैं जानना ही चाह रहा हूँ कि आप लोगों ने इस बात का अंदाज़ा लगाया है कि जाहिर सी बात है पाकिस्तान में तो संगीन गद्दारी का मुकदमा बनता है पाकिस्तान के खिलाफ बात करने पर, तो मैक्सिमम क्या किया जाएगा कि बरतानिया में जो पाकिस्तान के खिलाफ काम हुआ है उस पर ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा दिलवाने के लिए पाकिस्तानी हुकूमत हरकत में आए? कोई आपने सोचा है कि क्या किया जा सकता है, क्या कर रहे हैं इस पर? जी, हर फोरम के ऊपर बरतानवी हुकूमत जो है उसके साथ ये मामला उठाया जाएगा, बड़े भरपूर अंदाज में उठाया जाएगा। आपने देखा परवेज़ रशीद साहब ने भी कल ये कहा, आज की जो मीटिंग हुई है उसके अंदर भी यही कहा गया। मैं भी आपसे यही कह रहा हूँ कि हम इसको उठाएंगे भरपूर अंदाज में और इसको पाए तकमील तक लेकर जाएंगे। ये कैसे हो सकता है कि हमारे मुल्क के बाहर बैठ के एक बरतानवी शहरी जो है वो हमारे मुल्क के अंदर गदर मचाने की कोशिश करे? ये कैसे हो सकता है? हम कैसे बर्दाश्त करेंगे? और अगर दीगर ममालिक का हमसे ये तकाजा भी है और रवैया भी है कि जितनी दहशत गर्दी है अगर उसमें पाकिस्तान के अंदर कोई जगह या कोई शख्स इस्तेमाल हो रहा है तो उसको फौरी तौर पर उस पर काबू पाया जाए। और आपने देखा है कि पिछले 2 या 3 साल में इस हुकूमत ने क्या किया है, चाहे कराची के हवाले से देखें, चाहे आप ज़रब-ए-अज़्ब के हवाले से देखें, चाहे आप दीगर जो दहशतगर्द तंजीमें थीं उनका कलाकमा के हवाले करने के हवाले से देखें। तो जब हम पूरी बैनुल-अक़वामी अपने बच्चों के लिए भी और बैनुल-अक़वामी सुकून के लिए भी और खित्ते के सुकून के लिए जब इतना ताउन कर रहे हैं तो हमें यकीन है कि इन्हें भी हमारे साथ ताउन करना होगा, चाहे उनकी। बहुत शुक्रिया मुसद्दिक मलिक साहब, थैंक यू सो मच। इस वक्त तक हमारे पास यही मौक़िफ़ मौजूद है कि ये कार्रवाई होगी, हर फोरम पे मामला उठाया जाएगा। किस तरह, क्या, कैसे और क्या नताइज हासिल किए जाएंगे
अभी तक जवाब हमारे पास मौजूद नहीं है। फिलहाल यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे, ये मामला चल रहा है, एक डेवलपिंग स्टोरी है, इस पर मजीद भी बातचीत होगी और ये इसलिए भी ज्यादा अहम हो जाता है आज का दिन और आज की रात, क्योंकि कल एक बहुत इंपॉर्टेंट इलेक्शन होना है, कराची के मेयर का इंतखाब होना है। आगे चल के प्रोग्राम में इस पर भी बात होगी, मुत्तहदा से भी लोग हमारे साथ मौजूद होंगे, अहम शख्सियत हमारे साथ मौजूद होंगी। यहाँ पर लेंगे एक ब्रेक।